वेलकम टू माय चैनल। दुनिया की ज़िंदगी आर्जी है, लेकिन इसकी ख्वाहिशात लामहदूद हैं। इंसान को ज़िंदगी में तलब जिसकी ज़्यादा होती है वो है मोहब्बत, और मोहब्बत इंसानी ज़िंदगी का अजीम पहलू है। और बेशक मैं मानती हूँ कि मोहब्बत अमर होती है, मोहब्बत लाजवाल होती है। इसे मारने वाले, दबाने वाले खुद मर जाते हैं। मोहब्बत के समंदर में गर्क इंसान महबूब की ख्वाहिश पर ताजमहल तक तामीर करवा देता है, लेकिन ये भी लम्हा फिक्रिया है कि ख्वाहिश तो पूरी हो जाती है, लेकिन मोहब्बत के राही अक्सर मंजिल से महरूम रहते हैं। बल्कि कभी कभी तो मोहब्बत नादान की एक खता और एक गलती घरों को कब्रिस्तान बना देती है। साल 2010 की बात है कि एक हंसता बसता घर इसी मोहब्बत की वजह से बर्बाद हो गया। जी हाँ, चीचावतनी से 3 किलोमीटर की मुसाफत पर एक छोटा सा टाउन है जहाँ मेरी अपनी भी रिहाइश है, और ये 11-7 आर चक के इजाफी आबादी है। मेरे वालिद साहब ने जहाँ घर लिया वहाँ हमारे घर के सामने एक राना फैमिली का घर था। सलीम और मिसिस सलीम अपने 8 बच्चों के साथ, जिनमें 6 बेटियां और 2 बेटे थे, अल्लाह की अता करदा जिंदगी गुजार रहे थे। सलीम साहब का दाल चावल का होटल था जो कमालिया रोड पर बड़ा मशहूर था। दिन को सलीम होटल पर होता और रात को इसका बड़ा बेटा। सुबह अजान के वक्त रोज़ाना इनके घर पर चूल्हा जलना शुरू हो जाता और मिसिस सलीम दाल चावल तैयार करके देती ताकि सलीम साहब होटल पर ले जाएं। गरीब घराना था, लेकिन शर्मो हया का पैकर था। कभी इनकी कोई बेटी सिवाय सबसे छोटी के दरवाजे तक न आई थी। दोनों मियाँ बीवी रात दिन अपने घर की तरक्की और तामीर के लिए कोशां थे। बच्चे जवान थे, इनकी शादी, घर की तामीर, बच्चों की तालीम, घर के अखराजात साथ साथ चलते नजर आते थे। और ये इन दोनों मियाँ बीवी की मेहनत और आपस की मोहब्बत की वजह से था। अक्सर सलीम साहब की बीवी मेरी वालदा के पास आया जाया करती थी, और कभी कभी मेरी वालदा साहिबा भी इनके घर चली जाया करती थी, क्योंकि दाल चावल के होटल से सारा निज़ाम ज़िंदगी चलाना मुश्किल था। लिहाजा सलीम साहब की बीवी और इनकी 2 बड़ी बेटियां कपड़े सिलाई करती थी। पूरा मोहल्ला इनसे कपड़े सिलाई करवाता था। वक्त गुजर गया, दिन से रात और रात से सुबह रोशन हो गई। इनके घर के हालात पहले से बदल गए। बड़ी बेटी की शादी, बड़े बेटे की शादी, फिर तीसरी बेटी की शादी हो चुकी थी कि अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था। एक वो गलती जो उस घर के एक फर्द ने लाशऊरी में की थी, इसकी वजह से तबाही ने घर के दरवाजे पर दस्तक दे दी। हुआ कुछ यूं कि इस हंसते बसते घर में एक मेहमान लड़का जो सलीम की बीवी के भाई का बेटा था, मेहमान आया। मेहमान घर के लिए रहमत होता है, लेकिन चंद मेहमान अपने करतूत की बदौलत जहमत बन जाते हैं। इस लड़के काशिफ की दोस्ती सलीम के बड़े लड़के अरशद से ज़्यादा हो गई। वो अरशद जो रात को वालिद के होटल पर ड्यूटी देता था और दिन को घर पर सोता था, अब इसका मामूल आवारागर्दगी थी। लेकिन इंसान भूल जाता है कि ज़िंदगी की बसात में गम को मात हो या खुशी को जीत, हारना ज़िंदगी को ही पड़ता है और जीत मौत की ही होती है। जिन्हें खुदा नहीं चाहिए होता, उन्हें फिर हर बुरी सोच, शख्स और चीज़ें ढूंढ लेती हैं। दुनिया की चंद रोज़ ज़िंदगी के मसाहिब को खुद पे इतना सवार ना करें कि आखिरत की दायमी हयात को ग्रहण लग जाए, क्योंकि दुनिया की तकलीफ़ कैसे ही क्यों ना हो, आखिर ख़त्म हो जाएगी, मगर मौत के बाद आप अपने लिए कुछ नहीं कर सकेंगे। इंसान भूल जाता है कि अल्लाह से मोहब्बत वाहिद तिजारत है, जिसका खसारा भी नफ़ा देता है, जिसका नुकसान भी सवार देता है, जिसमें कमी भी पूरा कर देती है, जिसमें किल्लत भी कसरत बन जाती है।
جس میں گراوٹ بھی بلند کر دیتی ہے، جس میں کھوٹے سکے بھی دینار بن جاتے ہیں، جس میں تاجر آپ بکتا ہے اور انمول ہو جاتا ہے۔ ارشد بھی بھول گیا کہ کچھ اطراف کشتی ہے جہاں پر بوجھ کی مانند ہوتے ہیں، انہیں بر وقت اظہار کر کے اتار دینا چاہیے تاکہ موت کے کنارے کا سفر آسان ہو جائے۔ سسکتی ہوئی سانسوں اور سلگتی ہوئی جھاڑیوں میں کوئی شور تو نہیں ہوتا، مگر چھیڑنے اور جھنجھوڑنے پر جو لاوا نکلتا ہے سب جلا کر راکھ کر دیتا ہے۔ ارشد کی مدد سے یا غیر مدد، لیکن اس کے کزن کاشف نے محلے کی ایک لڑکی کو گھر سے بھگا کر فرار ہو گیا۔ یہ وہ عمل تھا جس کی وجہ سے با شرم و حیا گھرانے کے دروازے پر ذلت و رسوائی نے دستک دی۔ شور برپا ہو گیا۔ ہجوم انسان میں کسی نے کیا کہا سلیم کو یہ اس وقت کا منظر آسمانی جانتا ہے، لیکن مہمان کے عمل سے بے خبر سلیم اور اس کی بیوی، لیکن باخبر اس کا بیٹا اپنے گھر کی تباہی اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ کاشف بے شک لڑکی کو اس کی مرضی سے لے گیا، لیکن قیامت ٹوٹ گئی۔ سلیم کے گھر پر پنچایت ہوئی، سلیم کو طعنے سننا پڑے، لوگوں کی تلخ سوالوں کے جوابات دینے پڑے۔ لڑکی کی برادری نے یہاں تک کہا کہ ہم تیری بیٹی کو اٹھوا لیں گے۔ سلیم پنچایت سے تو واپس آ گیا، لیکن خاموش، کبھی کاشف سے رابطے کی کوشش کریں تو کبھی ارشد کی طرف لاچار نظروں سے دیکھتے ہوئے اپنی شرم و حیا والی بیٹیاں سامنے روتی دکھائی دی۔ سلیم کی بیوی نے لوگوں کے سامنے قرآن اٹھا کر کہا کہ اسے اور سلیم کو کچھ پتہ نہیں، لیکن وہ ان کے ساتھ ہر ممکن تعاون کرنے کو تیار ہے۔ لیکن لڑکی کے خاندان والے بھی لوگوں کی باتوں سے تنگ خاموش کھڑے تھے۔ آخرکار پنچایت سے ملنے والے 2 دن کی مہلت کو غنیمت سمجھتے ہوئے سلیم نے اپنے آباد گھر کو رات کی تاریکی میں ویران کر دیا اور خاموشی سے اپنے بچوں کو ہجرت کروا دی اور خود نہ کردہ گناہ کی سزا کے لیے رک گیا۔ ادھر سلیم کی بیوی بچوں کو لے کر جا چکی تھی محفوظ مقام پر، لیکن گھر بے دخل، لوگوں کی باتیں عزت کو ذلت میں بدلتا دیکھ کر اپنے حواس کھو گئی۔ ہارٹ اٹیک کی وجہ سے موت ہو گئی۔ ارشد ماں کی موت، بہنوں بھائی کے لیے بے گھر باپ کی عزت خاک ہوتے دیکھ کر سکتہ میں جا چکا تھا۔ سلیم نے بیوی کی وفات پر حوصلے سے اللہ کی آزمائش کو برداشت کیا، بیوی کو دفنایا اور لڑکی کی تلاش میں نکل گیا۔ آخر 3 دن کی کوشش کے بعد لڑکی والوں کو لڑکی واپس مل گئی۔ ہاتھ جوڑ کر معذرت کی، گھر کو فروخت کیا اور دکھی دل سے خود بھی ہجرت کر گیا۔ یہ ایک مہمان کی غلطی سے دنیاوی محبت سے پیدا ہونے والی صورتحال جو خطرناک کہانی کا رخ اختیار کر گئی، یہ سبق دیتی ہے کہ دوسروں کو پڑھنے اور سمجھنے کی بجائے خود اپنی ذات کو سمجھنا زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ اللہ سے ہر وقت عافیت اور رہنمائی مانگتے رہنا لازم ہے، کیونکہ بسا اوقات پھانسی کے پھندے پر بھی پھول لپٹے ہوئے ہوتے ہیں۔ انسانی شخصیت کی نشوونما اس وقت رک جاتی ہے جب آدمی خود کو کامل سمجھتا ہے۔ ایک انسان کو بہترین انسان بناتا ہی اسلام ہے۔ اچھے مسلمان کا مطلب ہی اچھا انسان ہے، لیکن اچھے انسان ہونے کی حتمی نشانی یہ ہے کہ آپ عمدہ مسلمان ہوں اور آپ کا خاتمہ بالایمان ہو، ورنہ کفر کی زندگی اور موت بظاہر کیسی ہی اچھی کیوں نہ ہو، اللہ کے نزدیک آپ بدترین انسان ہیں۔ کیونکہ آپ اللہ کے بندے نہ بن سکے، حالات جیسے بھی ہوں، اپنے بچوں کی پرورش دین اسلام کی روشنی میں کریں تاکہ آپ کے بچوں کی ایک غلطی، ایک خطا کسی کے گھر کی بربادی کا باعث نہ بن جائے۔ یاد رکھو کہ شدید دکھ اور انتہائی خوشی، یہ 2 حالتیں بڑی دھوکہ باز ہیں، مگر ان کے لیے جو اللہ کی حکمتوں پر بھروسہ رکھتے ہیں، کیونکہ دل کی حالت تو بدل جاتی ہے لیکن دل کی حقیقت نہیں بدلتی۔ لیکن دونوں حالتوں میں صبر اور شکر ڈھال ہیں۔ بری عادتوں میں سے ایک بری عادت ہے کہ اپنے مطلب کی بات دماغ میں بٹھا کر دماغ کو تالا لگا کر چابی نگل لیتے ہیں اور کچھ بھی سمجھنے سے عاری ہو جاتے ہیں۔ جس طرح کلی کا سامان کسی اور کا سامان ہوتا ہے،
اس دنیا میں کچھ بھی کسی کی ملکیت نہیں۔ تو فرینڈس، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔ میری حوصلہ افزائی کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے تمام فرینڈز میں شیئر کریں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔